فرمائش حکیم آصف صاحب کلا گن تو انہوں دی فرمائش ہے آپ کی سماعتوں کی نظر عشقوں کی گزارش ہے سرکار مدینہ حسرت مٹاؤں دے نے لوگ میں ویدہ کے ستے نصیب جگا میرا دل بھی چھوگا مدینے نو جا اوتھے جانا کھیڑ مقدران دی کوئی زر دولت دی لوڑ نہیں کئی دولت والے رہ جاندے مسکین نظارے لیندے نے ساری زندگانی تو
اگر قبول کر لے ہے تیری مہربانی عشقوں سرکار Yeah.